हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। माय नेम इज़ आदिसन। आज 30 अक्टूबर है। कल का दिन जो है 29 अक्टूबर टर्की ने बड़े धूमधाम से सेलिब्रेट किया। रीज़न, टर्की को 100 साल पूरे हो गए। अब टर्की को 100 साल पूरे हो गए, बहुत सारे लोगों के दिमागों में आता है कि जी टर्की से पहले ऑटोमन से पहले क्या था। तो अगर हम ये वाले टर्की की बात करें, इसको 100 साल पूरे हुए हैं, जो तुर्की जमहूरियत कहलाता है, रिपब्लिक ऑफ टर्की, जो कि 1923 में स्टार्ट हुआ था। बट अगर हम थोड़ा सा पीछे जाएं, पीछे कितने सौ साल, आई बिलीव 1000 साल अगर हम पीछे जाएं, तकरीबन 1100-1200 सदी में, ठीक है, 1200s में अगर हम जाएं, तो ये तुर्कलार जो थे, जो टर्किश थे, ये नोमैडिक्स थे, जो कि सेंट्रल एशिया से, वहाँ से डिफरेंट कंट्रीज से, डिफरेंट रीजन से यहाँ पर आके बसे। ठीक है, फिर यहाँ पर इन्होंने सल्जुक एम्पायर बनाया। सल्जुक एम्पायर के बाद बढ़ता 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 1300 के आसपास ऑटोमन की बुनियाद रखी गई। हम सब जानते हैं उस्मान को, उरहान को, एर्तुगरुल को। तो ये उसी वक्त से, वो जो आप लोग ड्रामा देखते हैं ना, ये उसी वक्त से ही चलता आ रहा है। और आज जो है हम वीकेंड से कि 700 750 के आसपास टाइम हो चुका है। ठीक हो गया। अब हम बात करते हैं कि फास्ट फॉरवर्ड कि ऑटोमन एम्पायर कब ख़त्म हुआ। हमारे लास्ट रूलर जो इस रीजन के थे, अब्दुल हमीद II थे, ठीक है, जो कि अराउंड 1912-13 के आसपास उनकी वफ़ात हुई, उनकी डेथ हुई, एग्ज़ाइल में गए। वो एक लंबी स्टोरी है, मगर लेट्स टॉक अबाउट द पॉजिटिव थिंग्स डे। उससे पहले जो है 1881 में मुस्तफ़ा केमाल अतातुर्क की पैदाइश हुई थी। वो एक अस्करी में गए, ये साहब कहलाते हैं, आपने देखे भी होंगे। वो आर्मी में गए, आर्मी में सर्व किया, और करते कराते आते हुए टर्की के पहले प्रेसिडेंट बने 1923 में, और साइन की ट्रीटी ऑफ लॉज़ैन बिटवीन यूरोप और टर्की। अब लॉज़ैन क्यों हमारे लिए इम्पोर्टेंट थी? लॉज़ैन इसलिए इम्पोर्टेंट थी, सिर्फ इसमें टैक्सेस का मसला नहीं है, इसमें मसला ये है कि बहुत सारी चीज़ें हो रही थी उस वक्त। हमारे पास दो ऑप्शंस थे, अगर मैं हमारे का बात कहता हूँ कि इनके पास, ठीक है ना, तो उस वक्त दो ऑप्शंस थे। दो ऑप्शंस ये थे कि या तो आप लड़ाई में लग जाए, मगर अतातुर्क साहब ने तरजीह दी कि जी हम एक ट्रीटी साइन करके एक हारमोनी के साथ आगे चलते। ठीक है यार, 100 साल की ट्रीटी है, लेट्स सी, पर एटलीस्ट हम पूरे टर्की को गवा दें, ये ऑटोमन रीजन को गवा दें, तो चलो हम एक ट्रीटी साइन करके एटलीस्ट हम किसी बाउंडिंग में आ जाते हैं, एक हारमोनी के साथ तो आगे बढ़ेंगे। 1923 की बात है ये, ठीक हो गया। अब अगर हम हमारे मुल्क पाकिस्तान की बात करें, तो 1947 में हम फाउंड हुए, या हमारी बुनियाद रखी गई। हम में और इनमें बहुत बड़ा फ़र्क है। इनको 100 साल हो गए, मगर अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क के 20-25 साल में ही हमारा आधा मुल्क जो है वो टूट गया। और आई एम नॉट श्योर कि हमें 100 साल होंगे भी। ठीक है, हमें पॉजिटिव रहना चाहिए, बट इट्स डिफ़िकल्ट, बहुत मुश्किल है। क्योंकि देखें, हम फिर अब इनकी बात करते हैं। आज जो हम जहाँ पे है, ये जो टर्की है, हम छोटी मोटी बात करते हैं ताकि हमें अंदाज़ा होगा कि हो क्या रहा है। ठीक है, इस वक्त हमारी जीडीपी बात की जाए तो $1 ट्रिलियन की टर्की की जीडीपी है। ठीक है, हम यहाँ की पॉपुलेशन बात करें तो 85 to 90 मिलियन पॉपुलेशन है। पाकिस्तान जितना ही हमारा एरिया है, ऑलमोस्ट पाकिस्तान जितना एरिया है। मगर अब नंबर्स के ऊपर आते हैं तो पाकिस्तान की जीडीपी 250, 300, 350 बिलियन है। टर्की न्यूक्लियर नहीं है, पाकिस्तान ख़ुद को न्यूक्लियर कहता है। ठीक है, बहुत बड़ा फ़र्क है। फिर हमारी आती है कि यहाँ की आर्मी देखी जाए तो दुनिया की 11वीं बड़ी आर्मी है। हम कहते हैं कि जी हम चौथी, पाँचवीं, छठी बड़ी आर्मी है, मगर वो आर्मी को उसके क्या करतूत है, क्या हो रहा है, साइड पे रखें। अब उसी के साथ हम देखें कि यहाँ पे भी आर्मी का यही हाल था 2016 तक। ठीक है, कू होते थे, हर थोड़े अरसे बाद कू, हर थोड़े अरसे बाद कू, हर थोड़े अरसे बाद आर्मी जो है यहाँ पे कुछ ना कुछ इंटरवीन करके हुकूमत ले जाती थी। मगर तैयब एर्दोआन साहब ने उसको एक पॉज लगा दिया, सबको अपनी हदों में रख दिया। ठीक हो गया। उसके बाद जो है टर्की की ये जो फ़्लाइट है, ये टेक ऑफ हो गई। अब एर्दोआन साहब की बात की जाए तो पिछले 20 साल से वो टर्की को मैनेज कर रहे हैं, टर्की को रूल कर रहे हैं। पहले हमारा वो प्राइम मिनिस्टर थे, अब प्रेसिडेंट हैं। उससे सबसे पहले शुरुआत जो थी उनकी इस्तांबुल के मेयर से हुई थी 90s में, और अब जो है तकरीबन 20 साल से वो टर्की को मैनेज कर रहे हैं। अब 20 साल में टर्किश जो
گورنمنٹ ہے، یہ جو ٹرکی کے لوگ ہیں، سارا کچھ باہر سے منگوایا کرتے تھے. ہم عسکری حساب سے دیکھیں، آرمیز کے دیکھیں تو 80% باہر سے آ رہی تھی. آج دیکھا جائے تو یہ 30% منگوا رہے ہیں اور سارا کچھ خود بنا رہے ہیں، خود کفیل ہو گئے، سیلف سفیشینٹ ہو گئے. سب کچھ یہاں پر ہو رہا ہے. ایگریکلچر پوائنٹ آف ویو سے ہم بات کریں، ہم اپنی آرمی کے پوائنٹ آف ویو سے بات کریں، ہم لوگوں کو فیسلٹیز دینے کے پوائنٹ آف ویو سے بات کریں، تو دیکھیں یورپ کا اس وقت 7th بڑا، یا دنیا کا اس وقت 17th ہے، 17th نمبر پہ، اور یورپ کا ون آف دا بگیسٹ اکانومیز میں سے آ جاتا ہے. صرف 100 سال میں کتنی بڑی جرنی طے ہو گئی. ٹھیک ہے نا. اب آگے کیا ہونے جا رہا ہے؟ آگے یہ ہونے جا رہا ہے کہ یہ اپنے لوگوں کو اور فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، اپنے لوگوں کے لیے اور مواقع کھول رہے ہیں. اب ان لوگوں کی بات کریں نا، بڑے خود غرض لوگ ہیں، بہت پیٹریوٹک ہیں، نہ زبان کے نام پہ، نہ نسل کے نام پہ، نہ ریلیجن کے نام پہ نہیں لڑتے. سب ٹرکش بولتے ہیں، سب اس لال جھنڈے کے اندر کھڑے ہوتے ہیں. ہماری طرح نہیں کہ وہ اس مسلک کا ہے تو اس کا ریلیجن یہ ہے، تو وہ شیعہ ہے، یہ سنی ہے، میں بریلوی ہوں، وہ اس پارٹی کو سپورٹ کرتا ہے، یہ اس پارٹی کو سپورٹ کرتا ہے. نہیں. جب ملک کی بات آتی ہے، ملت کی بات آتی ہے، دیولت کی بات آتی ہے، تو یہ سب ایک ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. اب بات کرتے ہیں کہ میں کون ہوتا ہوں. مطلب بہت سارے لوگوں کو ایک چیز ہوگی کہ جی آپ کون ہوتے ہیں یہ بات کرنے والے. جی دیکھیں، مجھے یہاں پر آئے ہوئے تقریباً 9 سال ہو گئے. ٹھیک ہے. میں انگلینڈ سے یہاں پہ موو ہوا تھا، وہاں پہ بھی میری کمپنی تھی، یہاں پہ بھی آ کے میں نے کام شروع کیا، بالکل زیرو سے، صفر سے کام شروع کیا. ریزن کہ میں جب یہاں پر آیا، آ کے دیکھا کہ جی مجھے نمازیں، کھانا، سب کچھ ملتا ہے. حلال کھانا ہے، نمازیں ہیں، اذانیں ہیں، پیس آف مائنڈ ہے. اس شہر، اس استنبول میں سب کچھ مجھے ملتا ہے جو شاید میں 45-40 ملکوں میں گیا وہاں پہ مجھے نہیں ملا. یہاں پہ پیار محبت ہے، یہاں پہ ہارمنی ہے. لوگ ایک دوسرے کے ساتھ، ٹھیک اختلاف ضرور ہوتا ہے مگر سٹل آرام سکون سے پیار محبت کے ساتھ رہتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اب 9 سال کی میری جرنی کیسی رہی؟ لوگوں کو بہت انٹرسٹ نہیں ہے کہ جی کیا ہوا ٹرکی کا. نو بڈی کیئرز. ٹھیک ہے نا. واٹ دی کیئرز از لائک کہ جو لوگ یہاں پر آنا چاہتے ہیں، آنے کا سوچ رہے ہیں، یہ انٹرسٹ ہے کہ جی 9 سال کیسے گزرے. ٹھیک ہے، بہت اونچائیاں تھیں، بہت اتار چڑھاؤ دونوں میں نے دیکھے. کووڈ دیکھا، الیکشنز دیکھے، کو دیکھا، 2-3 الیکشنز دیکھے، بہت سارے لوگوں کو آتا جاتا دیکھا، بہت ساری چیزیں یہاں پہ دیکھی. میرے پاس اس سے پہلے پاکستانی پاسپورٹ تھا، ہے بھی آئل سے. ٹھیک ہے. یو کے کا تھا. پھر میں نے فیصلہ کیا کہ یار مجھے یہاں پہ رہنا ہے، مجھے جگہ پسند آئی ہے، میں اپنے بچوں کا، آنے والی نسلوں کا فیوچر دیکھ سکتا ہوں. تو آئی ڈیسائیڈڈ کہ یہ پاسپورٹ لیا جائے، نہ صرف اپنے لیے، اپنی فیملی کے لیے، اپنے بہتر مستقبل کے لیے، کہ یہاں پہ میں رہوں. کیونکہ آئی ایم لیونگ ان اے پیس. مجھے کوئی پریشانی نہیں ہے، میں دن رات کے 4 بجے بھی باہر جا سکتا ہوں. ہمارے گھر والے آدھی رات کو آتے جاتے ہیں، کسی کو ضرورت ہو. ہاسپٹلز اچھے ہیں، اسکولنگ اچھی ہے، نظام اچھا ہے، نمازیں ہیں، اذانیں ہیں، پراپر تربیت آپ کو ملتی ہے، جو کہ انفارچونیٹلی ایک تو ہمارے ملکوں میں لیک کرتی ہے، دوسرا یورپین ملکوں میں تو ایک بالکل ہی الگ سسٹم ہے. ان کا تو ایک جو کہتے ہیں نا کہ آوے کا آوا بگڑا ہوا ہے. بٹ دیٹ از ناٹ دا کیس ہیئر. یہاں پہ لوگ سکون سے رہ رہے ہیں. اب میں آپ کے ساتھ کچھ فوٹیجز کل کی شیئر بھی کروں گا کہ جس طرح انہوں نے اپنے 100 سال مکمل کیے، کس طرح سیلیبریشن کی. مگر مجال ہے کوئی ایک بندہ بھی مرا ہو یہاں پہ؟ فائرنگ سے، پٹاخوں سے، باقی طرح کی بے حیائی ہوئی ہو؟ کچھ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں ہوا یہاں پہ. بلکہ اس کے برعکس سب لوگ یہاں پہ باہر تھے، ٹرکش لوگ، فورنرز جو بھی یہاں پہ رہ رہے ہیں، سب انجوائے کر رہے تھے، سیلیبریٹ کر رہے تھے. وہ کہتے ہیں نا کہ کسی کی خوشی کے ساتھ خوش ہونا وہ زیادہ بڑا ثواب ہے. تو ہم سب ان کی خوشیوں کے ساتھ خوش ہو رہے تھے. اینڈ دیٹس ہاؤ اٹ از. میں نے بہت ساری پریشانیاں دیکھی، بہت ساری، ہاں پالیسیز سے مجھے اختلاف ہو سکتا ہے یا مجھے اختلاف ہوگا. بہت ساری چیزیں جو صحیح ہیں، بہت ساری چیزیں نہیں بھی صحیح. اور مجھے کوئی شرم نہیں ہے، کوئی ڈر نہیں ہے. میں بولتا ہوں، آپ میری ویڈیوز دیکھیں تو ڈے 1 سے میں اس چیز کے اوپر بات کرتا ہوں.
مجھے بڑا اختلاف تھا کہ جی آیا صوفیہ کو انہوں نے میوزیم سے مسجد میں کر دیا, کوئی ضرورت نہیں تھی بھائی. جہاں پہ آپ کو ایک ڈسپیوٹ نہیں چاہیے, ہمیں سب کو مل جل کے رہنا چاہیے. سب سے بڑا ریلیجن میرے مطابق جو ہے وہ ہیومینٹی کا ہے, جو ہم کھو چکے ہیں. ٹھیک ہے, اب اس وقت جو ہاٹ ٹاپک دنیا بھر کا چل رہا ہے وہ اسرائیل اور پیلسٹائن کا ہے. اس میں لوگ کہتے ہیں کہ جی ٹرکی آٹومن بنے گا, نہیں بنے گا جی, نہیں بنے گا, بالکل بھی نہیں بنے گا, اور بننا بھی نہیں چاہیے. بڑی مشکلوں سے تو وہاں سے یہاں تک کا سفر طے کیا ہے. تو کون بے وقوف ہوگا جو دوبارہ سے اس کو ریورس گیئر لگا دے گا؟ اور کیا ہمارے مسلمان دنیا بھر کے اس لائق ہیں ان کو ایک ساتھ لایا جائے؟ تو بالکل بھی نہیں. ہم اراؤنڈ 1.5 بلین 1.5 ارب کی آبادی ہے ہماری, مگر کیا ہم اتنے اسٹرانگ ہیں؟ ہاں, پرسنل کیپیسٹی میں ہم بڑے اسٹرانگ ہو سکتے ہیں, مگر جب ہمیں آواز اٹھانی پڑتی ہے ایک امت کے لیے تو ہماری جو ہے نا وہ چیخیں نکلتی ہیں. کیونکہ ہمارا ویسٹرن انٹرسٹ ہے جی. میں گاڑی وہ چلاتا ہوں, میں سگار وہ پیتا ہوں, میری کافی وہاں سے آتی ہے, میرے کپڑے وہاں سے آتے ہیں, میں ویکیشنز پہ وہاں پہ جاتا ہوں, میں انہی کے ساتھ ٹریڈ کرتا ہوں, میرا لینا دینا. تو میں کیسے اس چیز کے اوپر بات کر سکتا ہوں؟ میں نہیں کر سکتا. اور یہی حقیقت ہے. آج کل کی دنیا جو کیپٹلزم ہے جس میں ہم پھنس چکے ہیں, آئی ایم ناٹ شیور کہ ہم اس سے نکل سکتے ہیں. آپ کس طرح نکلیں گے؟ جو بڑی کمپنیز ہیں وہ تو سسٹم آپ کا مینیج کر رہی ہیں, وہی آپ کے بینکنگ سسٹم کو مینیج کر رہی ہیں, وہی آپ کی گورنمنٹس کو مینیج کر رہی ہیں. تو آپ تو بالکل بھی نہیں نکل سکتے. یو آر باؤنڈ لائک دس. ٹھیک ہے نا؟ تو دیکھیں, ہمیں بہت ساری چیزوں کو دیکھنا ہے, بہت ساری چیزوں کا خیال رکھنا ہے. اور میں کہتا ہوں جو میں نے یہاں پہ آنے کا ڈیسیجن لیا تھا, آئی ایم ہیپی وتھ مائی ڈیسیجن اینڈ آئی اسٹینڈ ود مائی ڈیسیجن. کہ یار ٹھیک ہے, جو میں نے آج سے کچھ سال پہلے ڈیسیجن لیا وہ بالکل ٹھیک گیا. ہاں, بہت ساری چیزیں تھیں, بہت ساری پریشانیاں تھیں, بٹ پریشانیاں کہاں نہیں ہوتی. کون سا ملک ایسا ہے جو پرفیکٹ ہو؟ ہم یو کے کی بات کریں, یو کے از ناٹ پرفیکٹ. یو ایس کی بات کریں, یو ایس از ناٹ پرفیکٹ. یورپین کنٹریز کی بات کریں, ناٹ پرفیکٹ. ہمارا اپنا مکہ مدینہ یہ سعودیہ پرفیکٹ ہے؟ نہیں پرفیکٹ. ہمیں آپ مجھے اتنا بتائیں کون سا ملک دنیا میں پرفیکٹ ہے؟ کوئی پرفیکٹ نہیں ہے. کون سا انسان پرفیکٹ ہے؟ کوئی انسان بھی پرفیکٹ نہیں ہے. جب ہم اس جگہ کو دیکھ سکتے ہیں کہ یار کوئی انسان پرفیکٹ نہیں ہے, کوئی ملک پرفیکٹ نہیں ہے, تو پھر ہمیں دیکھنا پڑتا ہے کہ یار اس سب گند میں کون سا بہتر جگہ ہے میرے لیے. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ میرے لیے ملک بہتر ہے. یہاں پہ مجھے ہر سب چیزیں ملتی ہیں, لبرٹی ملتی ہے, آزادی ملتی ہے, سوچ کی آزادی ملتی ہے, بولنے کی آزادی ملتی ہے. مجھے ڈر نہیں ہے کہ کوئی آئے گا مجھے اٹھا کے لے جائے گا, پھر نامعلوم افراد بن جاؤں گا, اس کے بعد پھر میں ٹی وی پر آؤں گا. پھر ہم سب کو پتہ کیا ہو رہا ہے پاکستان میں اور ہمارے ملکوں میں, بخوبی ہمیں اندازہ ہے. ٹھیک ہے نا؟ ہاں, یہاں پہ بھی ہوا, ان سے بھی بہت غلطیاں ہوئیں, مگر ان غلطیوں کو پیچھے رکھ کے آگے دیکھا جائے. کیونکہ اٹس اباؤٹ سیلیبریشن, اٹس اباؤٹ کہ 100 سال کا ہم نے ایک لینڈ مارک پورا کیا, مائل سٹون پورا کیا. اگلے 100 سال پہ ہمیں دیکھنا چاہیے. ٹھیک ہے نا؟ اس وقت 360 بلین ڈالر کی امپورٹس ہیں, 250 بلین ڈالر کے آس پاس کی ایکسپورٹس ہیں. دنیا بھر سے لوگ آ رہے ہیں. پچھلے سال ہزاروں یہاں پہ ملینئرز یہاں پر آ کے رہ رہے ہیں. تقریباً یہاں پہ 50 ملین کے آس پاس ٹورسٹ آیا ہے, جو کہ 50 بلین اپنے ساتھ لایا ہے. دنیا کا چوتھے نمبر کا ٹورزم کے حساب سے ملک بنتا ہے. ون آف دا فیوریٹ ہے. ہر طرح کی آپ کو ٹورزم ملتی ہے. آپ ریلیجس بات کریں, آپ یہاں پہ ہسٹوریکل بات کریں, آپ سینرک وائز بات کریں, بیچز ہیں, ماؤنٹینز ہیں, ہسٹری, ایکس وائی زیڈ, کھانا پینا, سب کچھ ہمیں یہاں پہ ملتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ کچھ جو نہیں ملتا وہ مجھے لگتا ہے کہ وہ ہمارے اپنے لوگوں میں پیار محبت نہیں ملتی. وہ ایک بہت بڑا ایک فالٹ ہے, اور وہ شاید رہے گا بھی. کیونکہ جہاں سے ہم آئے ہیں یا جہاں سے ہم بلونگ کرتے ہیں, ہمیں اپنا ہی نہیں پتہ. میں پاکستانی ہوں, میں انڈین ہوں, میں کون ہوں مجھے بھی نہیں پتہ. پاکستانی پاسپورٹ پاکستانی ضرور ہے, مگر میرے باپ دادا وہ انڈیا سے آئے تھے. تو میں کون ہوں, میری اپنی کیا ہسٹری ہے, میں کون ہوں. میں سکھوں سے, آئی بلیو, مجھے لگتا ہے کہ ہماری فیملی سکھوں سے کنورٹ ہوئی مسلمانوں میں آج سے 300-400 سال پہلے. ٹھیک ہے نا؟ میں کون ہوں مجھے اپنا ہی نہیں پتہ. ایٹ لیسٹ یہاں پہ ان کو یہ تو پتہ ہے یہ کون ہے. ریزن ہمیں کیوں نہیں پتہ؟ ہماری ساری ہسٹری ہماری جو ہے فیبریکیٹڈ ہسٹری ہے. آپ زیادہ نہ جائیں, آپ 70-75 سال کی بات کریں.
हमारी जंगें हम कहते हैं हम जीते हैं, इंडिया कहता है इंडिया जीता है, ठीक है ना। तो कौन कहता है कौन जीता है, कौन सही है? आई बिलीव हिस्ट्री सही है। तो कहते हैं हिस्ट्री लिखने वालों ने ही वहाँ पे 2 नंबरी की है। तो दैट्स हाउ इट इज़। बाकी आई एम हैप्पी जहाँ पे मैं रह रहा हूँ, और मैं इसीलिए यहाँ की इतनी वो कहते हैं ना कि बड़ाई बयान करता हूँ, क्योंकि मुझे मिला है यहाँ पे ये जो मुकाम, ये जो मर्तबा अल्लाह पाक ने मुझे दिया है, ये मेरी माँ की दुआओं के बाद ये मुझे मिला है ना यहाँ पे। और आई एम हैप्पी, आई एम रियली रियली हैप्पी। हाँ, अगर कहीं पे मौका मिला तो और भी बातें होंगी कि मैं कहाँ से शुरू हुआ, क्या किया, यहाँ तक कैसे आया, क्या जर्नी थी। मैं बार बार अपनी जर्नी बयान कर चुका हूँ। मगर देखें, फिर वही बात आती है, अगर टर्की किसी ने आना है तो एक ही दिमाग में नाम आता है सबके, वो है आदिल समी। और कौन है एम्बेसडर यहाँ पे, और कौन है जो ट्रांसपेरेंसी के साथ, प्रोफेशनलिज्म के साथ एथिकली अपने लोगों को गाइड कर रहा हो? कोई भी नहीं है, ठीक है ना। मैं अपनी कंपनी का बात नहीं करता, मैं अपनी ज़ात के ऊपर बात करता हूँ। आदिल समी, ठीक है ना, जो पूरे खुलूस के साथ, पूरी नेक नियति के साथ आप लोगों को गाइड करता है स्टेप बाय स्टेप, अपना पर्सनल मफाद रखे बगैर। बाकी द चॉइस इज़ ऑल योर्स। मैं इन द एंड आई एम हैप्पी, मैंने तो ले लिया है, ठीक है ना। मैं तो फैमिली के साथ रह रहा हूँ यहाँ पे, दुनिया घूमता हूँ, इंजॉय करता हूँ, खाने खाता हूँ। आई लव दिस प्लेस, आई लव दिस सिटी, आई लव दिस कंट्री। हाँ, अगर मुझसे पूछा जाए, जिस पे मैं वीडियो ख़त्म करूँगा, कि मैं कहाँ से बिलोंग करता हूँ, अगर मिस्टर आदिल समी जो हैं वो कहाँ से बिलोंग करते हैं, मेरी पैदाइश पाकिस्तान की है, ठीक है। तो मेरी रूह वहाँ पे है। पढ़ाई मेरी, या मैं बहुत ज़िंदगी का अरसा जो है मैं इंग्लैंड में रहा, तो आई बिलीव एक हिस्सा जो मेरी ज़िंदगी में है वो मैंने वहाँ से लिया। तकरीबन बहुत सालों मैंने वहाँ से बैचलर्स, मास्टर्स, चार्टर्ड अकाउंटेंसी, XYZ सब कुछ वहाँ से किया। यहाँ पे तकरीबन 9 साल से मैं रह रहा हूँ। यहाँ पे फ़िज़िकली मैं यहाँ पे मौजूद हूँ। यूरोप के काफ़ी सारे मुल्कों में गया, 40-45 मुल्कों में गया, तो सबसे कुछ ना कुछ मैंने हासिल किया। सो बात की जाए कि मैं कहाँ से हूँ, तो मैं आई एम द सिटीज़न ऑफ दिस वर्ल्ड। मैं कहीं से बिलोंग नहीं करता, मैं सब जगह से बिलोंग करता हूँ, ठीक है ना। एंड दैट्स हाउ इट शुड बी। हम अकेले तो रह ही नहीं सकते ना, दैट्स हाउ वी आर ह्यूमंस। कि अगर हमने अकेले ही रहना है तो फिर जंगलों में चले जाएं। हम वी आर मेंट टू बी लिव्ड इन अ सोसाइटी, इन अ कल्चर। तो मुझ में जी सब जगह से है। पाकिस्तानी भी मैं हूँ, इंग्लैंड में रहा हूँ, तरबियत वहाँ से हुई है, प्रोफेशनलिज्म वहाँ से हासिल किया है, यहाँ पे आके इम्प्लीमेंट किया, अल्लाह ने इज़्ज़त यहाँ पे मुझे दी है। तो दैट्स हु आई एम। बाकी आई वांट कि आप मुझे अपनी स्टोरीज़ बताएं, आप यहाँ पर आए हैं, नहीं आए, व्हाट डू यू थिंक अबाउट योर कंट्री। कुछ भी अपनी स्टोरीज़ हों तो बिल्कुल बयान करनी चाहिए हमें अपनी स्टोरीज़, ठीक है। एंड स्टिल मैं अपने मुल्क के लिए, अपने पाकिस्तान के लिए बड़ा खैर हुआ हूँ, हमेशा से बड़ा खैर हुआ हूँ। मेरी पूरी दुआएं, पूरी नेक तमन्नाएं हमारे साथ हैं। बट हमें एक सिस्टम बनाना चाहिए, एक सिस्टम बनाना पड़ेगा। सिस्टम बनाए बग़ैर फिर वही होगा कि हमारे बानी पाकिस्तान कायद आज़म साहब को जिस तरह जो उनके साथ हशर हुआ, जो उनकी बहन के साथ हशर हुआ, वही आपका और मेरा हशर भी होगा। तो बाकी अपना ख्याल रखें, भरपूर प्यार दें, कमेंट्स करें, शेयर करें, एंड सी ऑल इन द नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू। Were rounded off with a ceremony in Istanbul and closing remarks from President Erdogan. We not only learn from the past, we also gain strength. Our republic is a source of pride and inspiration. As Mustafa Kemal Atatürk said, the republic did not come free, it was earned. We shed our blood for it. The republic was built on the blood, lives, and sacrifices of thousands of people. The founding purpose of the republic was to be someone for those who have no one. The Republic of Turkey will continue to be the voice of the voiceless in this century of Turkey. Bismillah. Erdogan says the country will now enter a new phase, the century of Turkey, where the country will be economically strong and play a dominant role in international relations, including peacemaking. He's now calling on the public to stand united and support this initiative so that this dream can be realized.